वो दानाए सुबुल खत्मुल रसुल मौलाए कुल हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिन अब्दुल्ला बिन अब्दुल मुत्तलिब बिन हाशिम, पूरी दुनिया के लिए एक नमूना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नियाज़ी है एंड अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैंने ये नाम क्यों लिया? मैंने ये नाम इसलिए लिया कि अगर आप ये वो शख्सियतें, अगर आप इनकी सुन्नत पर अमल करेंगे, इनके बताए हुए तरीके पर अमल करेंगे तो आप दुनिया में भी कामयाब होंगे और आखिरत में भी कामयाब होंगे। लेकिन आप ज़रा शजरा नसब पे नज़र दौड़ाएं। यानी आपके बारे में फरमाया जाता है कि आदम तक जो आपका सिलसिला है तो आपके शजरा नसब में कोई बुत परस्त नहीं था। आप हजरत अब्दुल्ला से शुरू करें कि हजरत अब्दुल्ला कैसी पर्सनैलिटी के मालिक थे, उसके बाद आप आ जाएं हजरत अब्दुल मुत्तलिब पे, और उसके बाद आप आ जाएं हजरत जो है वो हाशिम पे, तो आप देखेंगे कि कितना बड़ा जो है ये शजरा नसब था। और आप मक्का के प्रिंस थे, आप मक्का की रॉयल फैमिली से ताल्लुक़ रखते थे, आप लोग हाजियों के मेज़बान थे, आप लोग हाजियों को खाना खिलाते थे। अब मैं ये बात क्यों कर रहा हूँ? मैं ये बात इसलिए कर रहा हूँ कि अपना आखिरी और डिवाइन पैगाम पहुँचाने के लिए किस किस्म की शख्सियत को मुंतखब किया गया कि जो इतना हैवी, जो फैमिली बैकग्राउंड रखती है, वो शख्सियत जिसके बाप दादा बिल्कुल जो है वो बुत परस्ती के करीब तक नहीं गए और वो मक्का के प्रिंस थे, वो अबू तालिब के भतीजे थे, वो हमजा के भतीजे थे, वो हजरत अब्बास के भतीजे थे। आप यानी चेक करें कि एक सरदारों की फैमिली। हमारा क्या प्रॉब्लम है? हमारा प्रॉब्लम चल रहा है कि हर बड़े ओहदे पर वो छोटा आदमी बैठा है। सिर्फ आप इस चीफ इलेक्शन कमिश्नर को देखें कि ये चीफ इलेक्शन कमिश्नर यानी हादसात ने या खुदा ने चले रहम करते हुए इसे इस ओहदे पर पहुंचा दिया। और ज़्यादा मेहरबानी बाजवा की थी जब बाजवा ने खान साहब को इसके बारे में झूठी मूठी खबरें देकर कि बड़ा अपराइट आदमी है, इसको चीफ इलेक्शन कमिश्नर जो है वो लगवा दिया गया। लेकिन ये अपनी औकात पे कैसे उतरा ये आप सबके सामने है। यानी बकौल सदीक जान के 50 इसके पास केस गए पीटीआई के और इमरान खान के, और 50 के 50 इस शख्स ने वो खिलाफ फैसले दिए। यानी इसने अपने अमल से, अपनी हर चीज से अपने आप को एक 2% का वो मुंशी साबित किया। और कल सुबह वो सुप्रीम कोर्ट में वो फैसला आता है साइफर के खिलाफ, यानी साइफर में इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी की जमानत हो जाती है और फिर मुख्तलिफ जगह से चीखें बरामद होना शुरू हो जाती हैं। फिर इसके जो मालिक हैं, जिनके हाथ में इस चीफ इलेक्शन कमिश्नर का पट्टा है, जिसके जो है ना वो गले में मालिकों की जंजीर है, उसने रात को पीटीआई से इंतखाबी निशान बल्ला वापस ले लिया। अब इसका वो ठीक है, सपोर्टर्स कह रहे हैं या पीटीआई के जो वोटर्स कह रहे हैं कि वो बल्ले से कोई फर्क नहीं पड़ता। पहली बात यह है कि बल्ले से फर्क पड़ेगा। जो वोटर है, जो सपोर्टर है, वो कंफ्यूज होगा, क्योंकि तकरीबन जो है वो 250 के करीब सीटें हैं। वहां पे अगर मुख्तलिफ निशान होते हैं तो वोटर कंफ्यूज होगा, पहली बात ये। और दूसरी जो अहम तरीन बात अपने व्यूअर से शेयर करनी थी, वो बात ये थी कि जो मखसूस नशिस्तें हैं वो पार्टी को मिलती हैं, वो वोटों के तनासुब से एक पार्टी को मिलती हैं। अगर पीटीआई के उम्मीदवार आज़ाद हैसियत से और अलग अलग निशान पे इलेक्शन लड़ते हैं और हम फर्ज करते हैं कि वो जीत भी लेते हैं, जिस तरह के हालात चल रहे हैं मुझसे बेहतर आप जानते हैं कि जब कागजात नामजदगी
छीने जा सकते हैं तो फिर वोटरों को भी रोका जा सकता है, फिर वोटरों के साथ कुछ भी किया जा सकता है। हाँ, ये एक मशवरा आया है कि वोटर जो है वो उस दिन जाहलों वाला हुलिया बनाकर जाएं, उनकी मूंछों में या उनकी जो है ना वो दाढ़ी में थोड़े थोड़े चावल फंसे हुए हों, या जो है ना वो मेरी बहनों के नकाब पे या माओ के नकाब पे वो थोड़े थोड़े जो है ना वो चावल लटके हुए हों, ताकि देखने वाला कहे कि ये बिरयानी खा कर आए हैं और ये किसी और का वोटर हैं। फिर तो हो सकता है अगर आप पढ़ा लिखा हुलिया बनाकर गए, आप अच्छे तैयार होकर गए, तो फिर आपको शायद वोट ही ना डालने दिया जाए। बात हो रही थी सिकंदर सुल्तान राजा की कि ये छोटे लोग, ये पाकिस्तान के बड़े ओहदों पर ये रट्टे मार के, ये सिफारिशें करवा के, ये रुड़ते खुड़ते, ये बाजवे की सिफारिश से इन ओहदे पर पहुंच गए। और पाकिस्तान में आप यकीन करें कि 21 और 22 जो ग्रेड्स हैं, ये नहूसत की इलामत बन चुके हैं। ये पाकिस्तान पे नहूसत तारी कर चुके हैं। ये 2 ग्रेड यहां पे लगता है कि इंसान सर्व नहीं करते इन ग्रेडों पे। इन ग्रेडों पे कोई फिरौन सर्व करते हैं या कारून सर्व करते हैं। ये लोगों के जो है वो मुलाजिम नहीं है, ये स्टेट के मुलाजिम नहीं है, इनकी अपनी स्टेट है, इनकी जो जी में आता है वो ये फैसला करते हैं। अभी कल अतर मिनल्ला, अब इस चीफ इलेक्शन कमिश्नर की अतर मिनल्ला के सामने कानूनी तौर पर क्या हैसियत है? या ये कोई अदालत है? ये कह रहा जी हमारी तौहीन हो गई है। तुम्हारी कोई इज्जत है कि तुम्हारी तौहीन हो गई है? सिकंदर सुल्तान राजा की बात कर रहा हूं। यानी बेइज्जती तो उसकी होती है, तौहीन तो उसकी होती है जिसकी कोई इज्जत हो। पूरे मुल्क में इस मुंशी की क्या इज्जत है? इसकी 2% की इज्जत नहीं है मुंशी की, और ये है ही मुंशी। जिस तरह सागदार नून लीग का मुंशी है, ये भी मुंशी है। इन्होंने पहले लंदन वाले भगोड़े, मफरूर, चोर को ये गारंटी दी थी कि जो है हम बल्ला लेंगे, और उन्होंने बल्ला ले लिया। तो बात ये कह रहा था कि आप अंबिया के शजरे, अल्लाह माफ करे, मैं किसी डिस्क्रिमिनेशन के हक में नहीं हूं कि ये इसका जो शजरा नसब है या इसकी जात ऊंची है, और इसकी ये बात नहीं है। बिल्कुल इंसान बराबर हैं, लेकिन इंसान अपने अमल से, हमारे एक बुजुर्ग फरमाया करते थे कि पुत्र कमियों को इसलिए कमी कहते हैं कि उनमें कोई कमी होती है। ये अपने अमल से साबित कर रहे हैं कि ये कमी है, इनमें ज़र्फ नहीं है, ये मुकाबला नहीं कर सकती, ये मुकाबला करने की सकत नहीं रखते, फिर इनको कमी कहा जाएगा। तो ये इसने बड़ी चाल चली है। ये अलहदा बात है कि अभी हाई कोर्ट का जो फोरम है वो बकाया है, उसके बाद सुप्रीम कोर्ट का फोरम बकाया है। अभी 12 जनवरी तक काफी दिन है, लेकिन सिकंदर सुल्तान राजा ने अपनी औकात दिखा दी है। सिकंदर सुल्तान राजा ने अपने आप को एक छोटा इंसान साबित किया है, और सिकंदर सुल्तान राजा ने इन्वेस्टमेंट कर दी है कि जब मैं रिटायर हूं, यानी अगर इसको कैंसर नहीं होता, अगर इसको बवासीर नहीं होती, अगर इसको फालिज नहीं होता, तो फिर मुझे एडजस्ट किया जाए। इसने अपनी सीवी जमा करा दी है। इसने तलवे चाटने में और इसने बूट पॉलिश करने में वो तमाम अगले पिछले जो है वो रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं। पाकिस्तान की बदकिस्मती के हादसात ने छोटे लोगों को बड़े ओहदों पर बिठा दिया है, जिसकी वजह से ये जो सारा आप जो है वो मुलाजा कर रहे हैं, मुल्क में जो कुछ हो रहा है वो इन्हीं की वजह से है। तो बहरहाल बल्ला लेने का नुकसान होगा, ये पीटीआई के वोटर्स और सपोर्टर्स ज़हन में रखें, और पीटीआई के वकला को पूरी कोशिश करनी चाहिए कि वो सुप्रीम कोर्ट से निशान लें या हाई कोर्ट से निशान लें। और एक और वीलॉग में अर्ज किया था कि ये जो निशान होते हैं, आप तारीख पढ़ लें, ये बड़ी अहमियत के हामिल होते हैं। तारीख में इन्हीं लोगों को अलमदार कहते थे। वो लश्कर का अलम लेकर, उनके पास अलम होता था, उस पर निशानी होती थी। आप मंगोलों को देख लें, आप मुगलों को देख लें, आप अब्बासियों को देख लें, आप फातमियों को देख लें, आप किसी को भी देख लें, उनका जो है ना अपना मखसूस निशान होता था। ये निशान अब की बात नहीं है। तो ये जो बल्ला था, ये लोगों के ज़हनों में और लोगों के जो है ना दिलों में वो नक्श हो चुका था, और लोग बगैर देखे वो बल्ले पर स्टैम्प के आदी हो चले थे।
تو یہ نقصان دے گا۔ اور سکندر سلطان راجہ نے اپنی اوقات دکھا دی۔ لندن میں جا کر جو اس نے وعدہ کی لاہور میں جا کر جو اس نے وعدہ کیا تھا، لندن پلان کی جو ایک شک تھی، وہ ایک شک یہ بھی تھی کہ پی ٹی آئی کو تباہ و برباد کریں گے، عمران خان کو قید کریں گے اور پی ٹی آئی سے بلے کا نشان واپس لیں گے، تو وہ وعدہ پورا کیا گیا ہے۔ اور شرم اور حیا نامی چیز ان لوگوں میں نہیں ہے کہ جی ہم پھر یہ کہیں گے کہ ہم سرخ رو ہو گئے، جس طرح بے عزت بری ہو کر باہر آ کر کہتے ہیں کہ ہم سرخ رو ہو گئے، اللہ نے ہمیں سرخ رو کر دیا۔ جس طرح مریم اورنگزیب نے کہا تھا نا کہ اللہ کے فضل سے نئی فلمیں بن رہی ہیں، آپ کو یاد ہوگا، تو یہ بھی اسی طرح اللہ کے فضل سے بے عزت بری ہوتے ہیں اور باہر آ کے کہتے ہیں کہ ہم سرخ رو ہو گئے۔ پھر ان کے سپورٹرز جشن منا رہے ہیں، تو مقابلہ کریں، پتہ چل جائے کہ وہ 3 دفعہ وزیر اعظم بھگوڑے نے کیا کیا، چوتھی دفعہ وہ چیری بلاسم نے، اس پالشی نے کیا کیا، کچھ ہے پلے تو مقابلہ کریں۔ بہرحال سکندر سلطان راجہ نے بلہ بھی واپس لے لیا ہے اور اپنی اوقات بھی دکھا دی ہے۔ اس کے بعد ہے جی کہ یہ پاکستان کے پہلے کہتے تھے کہ جی شفاف الیکشن، یہ پاکستان کے پہلے شریف الیکشن ہو رہے ہیں۔ شفاف الیکشن تو دور کی بات ہے نا، یعنی کبھی بھی نون لیگ شفاف الیکشن کی صورت میں جیتی نہیں ہے۔ 85 میں جو ہے نا وہ جیلانی تھے، ضیاء صاحب تھے، وہاں سے لے کر اور آخر تک یہ کبھی جو ہے نا وہ شفاف الیکشن کی صورت میں جیتے ہی نہیں ہیں قطعی طور پہ۔ تو یہ پاکستان کی، حالانکہ پہلے بھی یہ اسی طرح جیتے تھے، لیکن اس دفعہ بالکل ہی جو ہے وہ پاکستان کی تاریخ کے شفاف کی بجائے شریف الیکشن ہو رہے ہیں۔ آپ یہاں سے اندازہ کر لیں کہ یہ کتنے سسٹم کے لاڈلے ہیں، اور بار بار اپنے ویور سے سوال کر چکا ہوں، ایک بار پھر کہتا ہوں کہ سسٹم کی کون سی کمزوری ہے ان کے ہاتھ میں؟ سسٹم ان کو کندھوں پر ان بدبودار لاشوں کو کیوں اٹھائے پھر رہا ہے؟ خود بھی بدبو سے جو ہے نا مر رہا ہے، دوسرے بھی جو ہے نا بدبو سے تنگ ہیں، لیکن ان لاشوں کو، اس لاہور کے خاندان کو وہ کندھوں پر، یہ کہتے تھے نا آدھا بجٹ پنجاب کا لاہور میں لگا کے اب بھاگ رہے ہیں۔ وہ بڑا بھگوڑا مانسیرے بھاگ گیا کہ لاہور میں اوپر نیچے ہو جائے، بیٹی میرا خیال ہے اکاڑے بھاگ گئی، یعنی وہ اب ادھر ادھر بھاگ رہے ہیں۔ شہباز شریف 2 سیٹوں پہ الیکشن لڑ رہا ہے، نچلی سیٹ پہ بھی، یعنی یہ ان کی حالت ہے۔ پنجاب کا آدھا بجٹ لاہور پر لگانے کے بعد یہ صورتحال ہے۔ آپ عمران خان کو میاں والی سے اجازت دیں اور عمران خان کو میاں والی جانے بھی نہ دیں، پھر بھی آپ دیکھ لیں کہ وہاں کیا نتیجہ آتا ہے، آپ خود دیکھ لیں گے۔ تو مقابلہ کریں نا، آپ ہمیشہ چوسنیاں لے کر اور آپ ہمیشہ دوسرے لوگوں کی خواتین پر بکواس کر کے، آپ ننگے پوسٹر گروا کے آپ ماچو مین بنتے پھر رہے ہیں۔ پہلے بے نظیر سے آپ کا مقابلہ تھا تو آپ مرد سے مقابلہ کریں، آپ کو لگ سمجھ جائے۔ اس کے بعد ہے جی کہ علیم خان کا جو ہے نا وہ شریف خاندان کو کہہ دیا گیا ہے، اس کو لاڈلے کو، پرو میکس کو، کہ جی علیم خان جو ہے وہ وزیر اعلیٰ بنے گا۔ یہ سسٹم کی بڑی پرانی جو ہے وہ خواہش ہے، اور سسٹم کی جو کمزوری ہے وہ رقبے ہیں، وہ زمینیں ہیں۔ علیم خان بہت بڑی جو ہے وہ ہاؤسنگ سوسائٹی رن کرتے ہیں، یہ جاتے 5 فٹ یا 6 فٹ یا 10 فٹ کی جو ہے نا قبر میں ہیں، اور لیکن ان کو زمینیں چاہیے، یعنی یہاں پہ ان کو زمینیں چاہیے، ہر حال میں چاہیے، اور بہت ساری چاہیے۔ لتر یہ کھائیں گے اور پیچھے جو ہے یہ اولاد کے لیے جی ہم نے چھوڑ کے جانا ہے۔ تو چونکہ وہ بہت بڑی ہاؤسنگ سوسائٹیاں رن کرتا ہے، اور مٹھو صاحب کا جو ہے نا وہ پارٹنر ہے، مٹھو صاحب جو ہے وہ رشتہ دار ہیں باجوہ صاحب کے۔ پہلے بھی بزدار کی جگہ یہ علیم خان کو باجوہ بنانا چاہتا تھا، عمران خان نے بزدار کو بنا دیا، جس سے باجوہ تتے توے پہ بیٹھ گیا، اور باجوہ نے 2019 میں ہی خواجہ آصف لوگوں کو کہہ دیا تھا، اپنے پالتوؤں کو جو دوسروں پہ باتیں کرتے ہیں، کہ جی ہم آپ کو پنجاب حکومت لے کر دیتے ہیں۔ تو صابر مٹھو صاحب کے یہ پارٹنر ہیں۔ صابر مٹھو صاحب جو ہے وہ باجوہ کا رشتہ دار ہے، اور باجوہ کی یہ وصیت تھی، باجوہ کی یہ خواہش تھی، وصیت اس لیے کہہ رہا ہے کہ میرا خیال ہے کہ اب پاکستان میں اس کا آنا یا پھر لوگوں میں گھومنا پھرنا وہ بڑا جان جوکھوں کا کام ہے، اس لیے وہ وصیت ہی کر گیا ہے، اب کہیں پہ لٹک کے اور مردار ہو کے مرے گا
لیکن پھر بھی اس ظاہر ہے اس نے جو ہے نا ساری آئین کی خلاف ورزیاں کی، اس کو اعزاز کے ساتھ دفنایا جائے گا اور اس پہ جو ہے نا وہ فائر بھی کیے جائیں گے اور چادریں بھی چڑھائی جائیں گی۔ اس ملک کا المیہ کیا ہے؟ ملک کا المیہ یہ ہے کہ جو آئین توڑتا ہے نہ اس ہتھ کڑی لگتی ہے نہ وہ جیل جاتا ہے، بلکہ اعزاز کے ساتھ وہ دفن ہوتا ہے، اس کی پوری پینشنیں ہوتی ہیں، اس کو کمیوٹ ملتا ہے، ساری عمر کے لیے اسے سہولتیں ملتی ہیں کہ آپ نے بہت زبردست کام کیا، آپ نے آئین توڑا، آپ نے آئین کو روندا، آپ نے ایک منتخب حکومت گرائی، آپ نے ایک منتخب حکومت کے خلاف سازشیں کی، آپ نے ایک منتخب حکومت کی باہر شکایتیں کی، آپ نے ایک ایک گھنٹے تک مائک پومپیو کے ساتھ فون پہ باتیں کی، لہٰذا آپ کو اعزاز کے ساتھ دفنایا جائے گا، آپ پہ چادریں چڑھیں گی۔ اور پھر یہ سبق وہ پولیس تک جاتا ہے، یہ سبق بیوروکریسی تک جاتا ہے، یہ سبق FIA تک جاتا ہے کہ جو جہاں جتنا آئین توڑتا ہے، جتنا بڑا بدماش ہے، اس کی اتنی بڑی عزت ہے۔ تو باجوہ کی یہ وصیت تھی کہ علیم خان کو وزیر اعلیٰ بنایا جائے، اور نواز شریف صاحب کو کہہ دیا گیا ہے کہ علیم خان کو وزیر اعلیٰ بنانا ہے۔ انہوں نے تھوڑی پھڑپھڑاہٹ کی ہے، بڑا وہ انقلابی کیڑا پھر تھوڑا سا تنگ کیا ہے، لیکن ان کو بتایا گیا ہے کہ ٹوٹل کل ملا کے جو تمہاری سیاسی اوقات ہے اس کے اندر رہو، اور جو ہم کہہ رہے ہیں وہی IPP کے ساتھ کرنا ہے، کیونکہ IPP جو ہے نا ہم نے اس کو پانی لگایا ہے، ہم نے بنایا ہے، لہذا جو ہم کہیں گے سیاسی اوقات سے باہر نکلنے کی ضرورت نہیں ہے، سیاسی اوقات کے اندر رہو، اور علیم خان کو جو ہے وہ وزیر اعلیٰ بنانا ہے۔ اسی بات پہ میٹنگ میں جھڑپ بھی ہوئی ہے، اور ہنا پرویز بٹ کے معاملے پہ مریم نواز الجھی بھی ہیں خواتین سے، اور ان خواتین نے کہا جو ورکر خواتین ہیں کہ ہنا پرویز بٹ کی پارٹی کے لیے کیا خدمات ہیں سوائے میک اپ کے اور برانڈڈ سوٹ کے۔ وہاں پہ تہمینہ دولتانہ بھی تھی، ایک مدیہ نیازی بھی تھی، تو انہوں نے کافی وہاں پہ مریم کے ساتھ آرگیو کیا ہے، لیکن وہی جو اوپر سے حکم آئے گا، جن کے بوٹ وہ پالش کر رہے ہیں، جن کے بوٹوں پہ وہ زبان مار رہے ہیں، جن کے بوٹوں پر وہ تھوکوں سے چمکا رہے ہیں، وہی ہوگا جو وہ کہیں گے۔ ان کی کیا سیاسی اوقات ہے کہ یہ باہر نہیں نکل سکتے، جلسہ کر کے دکھائیں کہ علیم خان کو وزیر اعلیٰ بنانا ہے، کیونکہ وہ صابر مٹ سب سے بڑی جو کوالیفیکیشن ہے اور خوبی ہے کہ علیم خان صابر مٹھو کے پارٹنر ہیں۔ اور آخری بات یہ ہے بقول صدیق جان، اگر اس ملک کو کوئی حادثہ ہوتا ہے خدا نخواستہ، یہ 71 یا 77 کی طرح کسی حادثے سے دوچار ہوتا ہے، اس کے ذمہ دار دو بندے ہوں گے۔ پہلے نمبر پر یہ منشی سکندر سلطان راجہ، اور دوسرے نمبر پہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ، جو کہ ان دنوں میں باہر کے مزے لوٹ رہا ہے، اور سکندر سلطان راجہ پیچھے جو گل کھلا رہا ہے وہ آپ کے سامنے ہے۔ اگر کل کو خدا نخواستہ صوبوں کے درمیان غلط فہمی پیدا ہوتی ہے، ووٹرز یا ووٹوں کے معاملے پہ خدا نخواستہ کوئی بدامنی ہوتی ہے، کوئی قتل و غارت ہوتی ہے، تو یہ دو بندے یہ یہاں بھی جواب دہ ہوں گے اور اگلے جہان بھی جواب دہ ہوں گے جو ان کے اقدامات ہیں، کیونکہ فائز عیسیٰ نے تمام صورتحال پہ نظریں بند کر رکھی ہیں۔ ان کے جو لائک مائنڈڈ ہیں سردار طارق مسعود صاحب، وہ بھی فائز عیسیٰ کی لائن کو جو ہے نا وہ فالو کرتے ہیں۔ کل بھی انہوں نے PTI کے خلاف ریمارکس دیے، حالانکہ وہ جانتے تھے کہ الیکشن کمیشن کے باہر کون لوگ تھے مظاہرہ کرنے والے، وہ جانتے تھے کہ اکبر ایس بابر منافق اعظم وہ کون ہیں، لیکن پھر بھی انہوں نے انٹرا پارٹی الیکشن پہ سوال اٹھائے انہوں نے، اور شام کو سکندر سلطان راجہ کی اتنی ہمت ہوئی کہ اس نے بلہ چھین لیا، انتخابی نشان چھین لیا۔ تو اگر خدا نخواستہ ملک میں کچھ ہوتا ہے، ملک میں کوئی حادثہ ہوتا ہے، ملک کے حالات خراب ہوتے ہیں، تو دو بندے میں اپنے ویورز کو بتا دوں اس کے ذمہ دار ہوں گے، ایک سکندر سلطان راجہ، دوسرے نمبر پر قاضی فائز عیسیٰ، اور پھر بات کہاں پہ کھرا جائے گا، جن کے ہاتھ میں ان دونوں کی سنگلیاں ہیں، جن کے ہاتھ میں ان دونوں کے پٹے ہیں،
وہ لوگ خیر سب سے زیادہ ماسٹر مائنڈ ہوں گے، ذمہ دار ہوں گے، لیکن ظاہری طور پر یہ منشی سکندر سلطان راجہ اور جسٹس قاضی فائز عیسیٰ حدیثیں سنانے والے، آیتیں سنانے والے، بڑبولے، بڑکے مارنے والے، میری عدالت میری مرضی، میں کیس لگاؤں نہ لگاؤں، یہ یعنی گاڈ کمپلیکس کا شکار یہ شخص، یہ اپنے آپ کو پتہ نہیں کیا سمجھ بیٹھا ہے، افتخار چودھری کی مہربانی کی وجہ سے یہ یہاں پہنچا ہے، ورنہ یہ تو جو ہے نا وہ یہاں تک چیف جسٹس تو کیا یہ تو جج بھی نہیں بن سکتا تھا۔ بلوچستان میں ایک جو ہے نا جج رہا تھا وہ یہی، اور اس کو ہائی کورٹ کا، بلوچستان ہائی کورٹ کا چیف جسٹس بنا دیا گیا اور وہاں سے یہ سپریم کورٹ پہنچ گیا۔ تو یہ دو بندے خدا نخواستہ میرے منہ میں خاک، اگر کوئی 71 یا 77 ہوتا ہے تو دو بندے اس کے ذمہ دار ہوں گے، پہلے نمبر پہ وہ منشی سکندر سلطان راجہ اور دوسرے نمبر پہ قاضی فائز عیسیٰ۔ یہ آپ کا اپنا ڈیجیٹل پلیٹ فارم ہے، ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک ضرور کریں، اگر لائک نہیں کرتے تو کمنٹس کریں، دوسرے یوٹیوب فیملی کو پھیلانے کے لیے اور اس کو بڑھانے کے لیے اس ناچیز کو، اس خاکسار کو سبسکرائب کریں۔ اللہ پاک آپ لوگوں کو آسانیاں عطا فرمائے اور آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ۔